اب کیا ہوا آل عمران تین اس کی فورٹی ٹو اور فورٹی تھی وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصطفاقِ وَطَاحَرَكِ وَاصطفاقِ عَلَىٰ نِسَاءِ الْعَالَمِينَ اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم بے شک اللہ نے تجھے چن لیا اور تجھے پاک کیا اور تجھے جہانوں کی عورتوں پر چن لیا اے مریم اپنے پرورش کرنے والے کی فرمبرداری کر اور سجدے کر اور جھکنے والوں کے ساتھ جھک جاؤ اچھا اب آپ یہ دیکھیے اب مریم جو ہے ان کے بارے میں ایک بشاد ان کو دی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے فرشتے آن کے کہہ رہے ہیں مریم سے کہ اللہ نے آپ کو چن لیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی تہارت کر دی اور چن لیا تمام جہان کی عورتوں کے اوپر تمام جہان کی عورتوں پہ کیوں چنا جا رہا تھا ایسی کیا خاص بات ہے ان میں وہ بیونڈ فیمیل ہیں بیونڈ صرف واحد فیمیل نہیں ہے بیونڈ ہے وہ اور ان کی تہارت کر دی طہارت کیسے ہوتی ہے دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتانا چلوں کہ ایک عورت قرآن ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا کل ماحیس کہ جب عورتوں کو اللہ کہتا ہے وہ تجھ سے سوال کرتے ہیں حیث کے بارے میں کل ہوا آدھا وہ ایک حذیت ہے اور تم مرد ان کے قریب میں جاؤ جب تک ان کی تہارت نہ ہو جائے تو ہر فیمیل جب اس کو جب یہ منسٹریشن سائیکل ہوتا ہے تو وہ متا نہیں ہوتی نفسیاتی طور پہ اور فیزیکلی طور پہ بھی لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کی تارت کر رہا ہے تارت کیسے کرے گا اگر ہر فیمیل کو سائیکل ہوئے گا تو کچھ عرصے کے لیے وہ متحر نہیں رہے گی لیکن یہاں اللہ نے جب کہہ دیا ہم نے تجھے چن لیا تیری تارت کر دی یعنی کہ کوئی ایسا سچویشن ہے جس میں ان کی تحرک کر دی گئی اور اس کے بعد وہ متحر رہیں جبکہ فیمیلز جو ہوتی ہیں وہ ہر تھوڑے سے پیریٹس کے اندر متحر نہیں رہتی پھر دوبارہ پھر متحر ہو جاتی ہیں پھر یہ سلسلہ اللہ نے بنایا ہوا ہے ایکسیپشن کیا ہے جب وہ کسی ایسی کوئی ایسی لڑکی ہو جس کو کبھی محسوس ہوئی نہیں پیدائشی ہوتی ہیں وہ ایکسیپشن کیسے بیماری کی یا ایک ایج آجاتی ہے خاص سے جاتی ہے اس کے بعد ان کو پھر مینسوریشن سائیکل نہیں ہوتے لیکن ہر زمانے میں جو ایک ایج فیکٹر ایوریج ایک خواتین جو ہوتی ہیں ان کو یہ سائیکلز ہوتے ہیں اس میں وہ متعرہ نہیں ہوتی اللہ کیسے متعر کرے گا یہ میں آگے بتاؤں گا آپ کو صرف یہاں یہ بتانا ہے کہ کس طرح اللہ نے ان کو چنا ہے اور تحرت کی ہے اور تحرت کس طرح ہوگی جب وقت آئے گا تو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا اور آگے ہی کہا کہ تم اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو جھکنے والوں کے ساتھ جھک جائے یعنی کہ ہمارے یہاں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سلاد قائم نہیں کر سکتے عورتیں مرد یا مردوں کے ساتھ کہا جا رہا ہے تو جھکنے والوں کے ساتھ جھک جائے یعنی کہ آپ جماعت کے ساتھ عورتیں بھی صلاح قائم کر سکتی ہیں جیسے ان کو کہا گیا اب یہ جو باتیں آ رہی ہیں مریم علیہ السلام کے بارے میں جو ہم پڑھ رہے ہیں آل عمران کی تھری کی فورٹی فور میں اللہ یہ بتاتا ہی ہے یہ انفارمیشن آگاہ سے رہی ہے لیک وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ اَيْهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَقْتَسِمُونَ وہ غیب کی پیشنگوئیوں میں سے ہے جس کی ہم نے تیری طرف وحی کی اور تو ان کے پاس نہیں تھا جب وہ اپنے قلم ڈال رہے تھے کہ مریم کی کفالت کون کرے گا اور تو ان کے پاس نہیں تھا جب وہ جھگڑ جھگڑ رہے تھے تو اللہ یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور ہر زمانے میں ایک انفارمیشن اللہ جب اس وقت کون موجود تھا وہاں کون تھا کیا ہو رہا تھا جب مریم السلام پیدا ہوئی اور ان کی کفالت کا مسئلہ ہوا کہ ان کی کفالت کون کرے گا کیونکہ وہ ایک انیوژل چائلڈ تھی عام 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 فیمیل نہیں تھی ہم نے دیکھ لیا عام خالی فیمیل نہیں تھی تو ان کی کفالت کون کرے گا تو یہاں عربی میں قلم ڈالنے کا مقصد جو لینگویج میں استعمال ہوتا ہے یعنی ایسا احاطہ جس میں کسی کی جس کسی کو احاطہ یا جگہ یا جس کسی کو حفاظت کے لیے رکھا جائے اس کو کہتے ہیں کہ آپ یعنی میں اپنی یعنی میں اپنا قلم ڈالنے کا مقصد یہ کہ میں بتا رہا ہوں کہ میرے پاس یہ پرولیج ہے آپ میرا یہ گھر ہے میرے پاس یہ سامان ہے یا یہ میری سراؤنڈیز ہے میرا یہ انوائرمنٹ ہے دوسرا گھر ہے میرا آپ دیکھیں قلم قلم وہاں ڈالنا زبان میں استماع ہوتا ہے کہ آپ اپنی اپنی جگہ بتا رہے تھے کہ کون اس کی کفالت کرے گا مریم کی تو اللہ نے کفالت کروانی تھی زکری علیہ السلام تو ان کو پیغمبر تھے زکری علیہ السلام تو ان کی ان کی قلم ڈالنا جو ہے کامیاب ہوا تو کفالت ذکریہ علیہ السلام نے کی پیغمبر نے کس کی مریم علیہ السلام بچپن میں یعنی پیدائش کی بات ہوئی چھوٹی चोड़ پر چھوٹی پر تو وہ جب چھوٹی سی تھی تو اب ان کو ان کی کفالت شروع ہو گئی اب یہ سورہ آل عمران میں تفیق 37 میں یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَمَّتَهَا نَبَتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا ذَكَرِيَا کل ما دخل علیہ زکری المحراب وجد عندہا رزقا قال یا مریم انا لکی حدا قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب پس اس کے رب نے اس کے رب پروش کرنے والے نے اسے اچھی طرح قبول کیا اور اس مریم کی بڑی اچھی تربیت ہوئی بڑی اچھی تربیت ہوئی اور ذکری یا زکریہ نے اس کی کفالت کی زکری علیہ السلام اس کی کفالت کر رہے تھے جب بھی زکریہ اس کے پاس میرام میں داخل ہوا تھا تو اس کے پاس رس پاتا تھا یعنی مریم علیہ السلام کے پاس رس ہوتا تھا تو انہوں نے اس سے کہا اے مریم تیرے پاس یہ کیسے ہے کیسے آیا تو اس نے کہا کہ یہ اللہ کے نزدیک سے ہے بے شک اللہ جو چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے تو زکری علیہ السلام کے پاس پرورش پائی کس نے مریم نے بچپن سے ان کی گروتھ ہو رہی ہے جوان نہیں تھی بچپن سے پیدا ان کو ان کو وقف کر دیا تھا نا ان کی والدہ نے کہا تھا میں وقف کر دیتی تو زکری پیغمبر نے ان کی کفالت کی ایک انیوژل بچہ تھا اور اس کے انیوژل کا پتہ چل رہا ہے کہ ان کی اللہ سے بھی قربت تھی کہ جب بھی وہ وہاں جاتے تھے ان کے پاس داخل ہوتے تھے زکری علیہ السلام حالانکہ خود بھی پیغمبر تھے تو مریم علیہ السلام کے پاس رزق ہوتا تھا رزق ہمیں نہیں معلوم کس طرح کا رزق ہے بس اتنا کافی ہے مان لیے کہ اللہ انہیں رسک پہنچا رہا تھا یعنی کہ رسک جو ہے قرآن مجید میں کھانے سے لے کے ایون جو آیات کی سینس بھی اگر ہمیں سمجھ میں آتی تو وہ بھی رسک ہے یہ یاد رکھیں آپ سسٹیننس زندہ رہنے کے لیے کوئی بھی چیز استعمال کی جاتی ہے اللہ ہمیں اس عقل کے لیے بھی ہمیں سوال کے جوابات چاہیے یہ بھی رسک ہے تو جو بھی رسک تھیل حضرت مریم کے پاس پہنچ رہا تھا زکری علیہ السلام پوچھ رہے تھے کیسے یہ رسک ہمارے پاس تو مریم علیہ السلام یہی کہتی تھی جو اللہ چاہ جی چاہ تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو یہ بات بتانے کی بات یہ تھی کہ مریم علیہ السلام ایک تو یہ کہ وہ ایک زکری علیہ السلام نے ان کی کفالت کی ان یوژل ہیں اور یہاں پر ایک اور بات پتہ چل رہی ہے کہ ان کا اللہ تعالیٰ سے ایک قربت بھی ہے کہ انہیں رسک پہنچا اللہ کی طرف سے جیسے اللہ کہتے ہیں جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ مردہ مت مرد مرد کو وہ زندہ ہیں اللہ انہیں رسک پہنچا رہا ہے معلوم ہے یہ آئے تھے قرآن میں رسک تو کیا کھانا پینا ہے کیا پہنچا ہے اس میں رسک اللہ کا کمیونیکیشن بھی ایک رسک ہے تو جناب اب دیکھیے کیا ہوا آل عمران میں تھری اس کی فورٹی فائیو اور فورٹی سیون اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ مریم ان اللہ کی بھی اُسْمُ الْمَسِيحُ عِيسَ اس من وَجِيهًا فِي الدُّنْيَا و جی ہن المقربین ولد ولم بشر ما اذا جب فرشتوں نے کہا اے مریم بے شک اللہ تجھ کو اپنے پاس سے کلمے کی کلمے کے ساتھ بشارت دیتا ہے اس کا نام المسیح عیسی منم ہوگا اس دنیا میں اور آخرت میں وجی نمائع ہوگا اور قرب رکھنے والوں میں سوگا اس نے کہا میرے رب یہ, یہ کہ وہ کیسے میرے لیے بیٹا بنے گا اور مجھے ہرگز کسی پرشن نے نہیں چھوا کہا اسی طرح یعنی اسی طرح مطلب بغیر چھوئے اللہ جو چاہتا ہے خل کرتا ہے جب امر پورا ہو جاتا ہے بس بے شک اس کے لیے کہتا ہے ہو جا اور وہ ہو جاتا ہے اچھا اب ایک چیز میں آپ کو یہاں بتاتے چلوں یہ بات کہ جو آپ سن رہے ہیں اس کا جو ایک عجیب بات چل رہی ہے ڈویل سائز کی یعنی دو جنس کی ہارموفرڈائٹ کی مریم کے ساتھ یہاں بھی اس کا پروف مل رہا ہے جو یہاں نئے حضرات ہیں بتا سکتے ہیں کیسے یہاں پتہ چلتا ہے پروف اس آیت میں نہیں نہیں پہلی آیت کی بات کر رہا ہوں میں ان کا نام عیسا ابن مریم کیا اس میں کیا خاص بات ہے ویری گڈ بہت بہت بہترین دیکھیں اللہ تعالیٰ جو نام کی بولتا ہے قرآن میں کہتا ہے نوٹ کہ نوٹ کر لیں یہ بھی نائیت نوٹ کریں. سور سورہ عذاب 33 ہے اور اس کی فور اور فائیو ہے لیکن اس میں ہے کہ اللہ کہتا ہے لوگوں کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو لوگوں کو بیٹوں کو پکارے ہوئے بیٹے ہیں ٹھیک بیٹا اے میرے بیٹے میرے بیٹے ابن فلانا ابن جیسے آپ عرب ورلڈ میں کہتے ہیں فلانا ابن فلانا ابن فلانا بیٹے بیٹو باپوں کے نام سے پکارو اور جن کے تم باپ نہیں جانتے ہو وہ تمہارے بھائی ہیں اس کی آیت ہے ادو لیا سور اعظم تھرٹی تھری اس کی فائیو ہے نکلے آپ ادو لیا باہم ہوا اکثت اللہ فعلم تعلم و آبا ہوں فیخوان حکم فی دینی و مولی کم پکارے ہوئے بیٹوں کو پکارو ان کے باپوں کے لیے وہ اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف کی بات ہے بس اگر تمہیں ان کے باپوں کا علم نہیں ہے بس وہ فیصلے میں تمہارے بھائی اور سرپرست ہیں اب میں یہاں بتانا چاہ رہا ہوں کہ پورے قرآن مجید میں یہ اللہ نے کہا ہوا ہے اے بنی آدم یا بنی آدم یا بنی اسرائیل اے اسرائیل کے بیٹے اے آدم کے بیٹوں اور زیادہ ضروریت جو ہوتی ہے باپ سے چلتی ہے یہ ہے کہ نہیں تو بشارت کیا نہیں جا رہی ہے عیسا خالی عیسیٰ کی نہیں دی جا رہی قرآن میں یہ بشارت آتی ہے ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام کی بشارت آتی ہے قرآن میں یہ بشارت آتی ہے ابراہیم علیہ السلام کو یا ان کی بیوی کو اساک علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی یہ بشارتیں بتا رہا ہوں میں بشارتیں اور زکری علیہ السلام کو بشرات بشارت ملتی ہے یائی علیہ السلام کی لیکن حضرت مریم کو بشارت کیا مل رہی ہے عیسیٰ کہہ رہے تھا اللہ تعالیٰ المسیح عیسیٰ ابن مریم مریم کا بیٹا یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ مریم کا بیٹا کیوں کہہ رہا اللہ تعالیٰ کیونکہ اس نے ذوریت چلانی نا اللہ تعالیٰ نے مریم سے ذوریت کیسے چلے گی جب تک مریم کا بیٹا نہیں کہیں گے آپ اور عیسائی یہودی دیکھیں قرآن مجید میں مریم کا بیٹا قرآن میں تیئیس دفعہ آیا ہے مریم کا بیٹا مریم کا بیٹا مریم کا بیٹا ابن مریم ابن مریم ابن مریم تیئیس دفعہ اور بائبل میں 83 times, لکھ ٹائم آیا سن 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 مین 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 آدمی کا بیٹا آدمی کا بیٹا آدمی کا بیٹا مرد کا بیٹا اور ٹائمز آیا سن آف گوڈ خدا کا بیٹا اور قرآن میں آیا ہے, ہمیشہ مریم کا بیٹا کیونکہ مریم کی ذریعت ہے وہ عیسیٰ ابن مریم تو یہ بھی پروف ہے کہ وہ ہرمو فرڈائٹ تھی دویل سیکس دو جنسی تو ان کو بشارت کہیں جاری ایت قالت الملائکہ یا مریم ان اللہ یبشر کی بکلمت من المسیح عیسیٰ ابن مریم وجیہن فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین اور جیسے ہم یعنی ان کو تو کہا کہ فرشتوں کے بے شک اللہ نے بشارت دیتا ہے تجھے کلمے کی اس کا نام المسیح عیسیٰ ابن مریم کمپلیٹ نام یہ ہے یہ ہوگا اور وہ اس دنیا اور آخرت میں ہوگا نمایاں ہوگا اور والوں میں سے ہوگا جیسے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت سارے اور ہر زمانے کے انسانیت ہر اور انسان اور مرد اور انکلوڈنگ مریم پیس بھی یعنی حضرت مریم بھی جس طرح سوچ رہے ہیں آپ انہوں نے سوچا انہوں نے وہی کہا کالت ربیت وم سبزی بشر وہ تو اپنے ہی سمجھ رہی ہے نا وہ چیز تو ان کو دوسری چیز تو معلوم ہی نہیں ہے تو وہ کہہ رہی ولد کال ربیت بشت میرے ایسے لڑکا ہوگا جو تو اسے بشر نے چھو نہیں تو اللہ کہہ رہا کہ کالا بغیر چھو اسی طرح اللہ یخلق ما یشاء اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے اذا قدا امران وہ فیصلہ کرتا ہے حکم کرتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے وہ, وہ جب فیصلہ کرتا ہے پورا کرتا ہے امر کو تو فئی نما یقین لہو کن بس وہ اس کے لیے کہتا ہے ہو جا وہ ہو جاتا ہے اب یہ بات تو آپ لوگ جانتے ہیں یہ بڑی عام سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کون ہو جا ہو گیا کیسے ہوا وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں یہاں پر کیسے تو پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بائبل میں کیا لکھا ہوا ہے با مطابق بائبل عیسائیوں کا کھیلا ہے یہ لیے لوکا ہے مطلب اسے لوک کہتے ہیں مریم نے فرشتے سے فر, مریم نے فرشتے سے کہا یہ کیوں کر ہوگا جبکہ مجھ, میں نے مرد کو میں تو مرد کو نہیں جانتی ہوں مطلب ان, ان کو وہاں بچا وہاں بھی کچھ طرح کی بات ہے کہ آپ کی لڑکا تو وہاں بائبل میں لکھا ہے میری یہ کیسے ہوگا میں تو کسی مرد کو جانتی نہیں ہوں چھونے سے بچہ پیدا ہوتا ہے یا مرد جاننے جاننے سے اگر آپ مرد جاننے سے بچہ ہو جائے گا قرآن میں لکھا ہے وہ کہہ رہی ہے مجھے کسی نے چھوا نہیں ہے یہاں لکھا ہے وہ کہہ رہی ہے میں تو کسی مرد کو جانتی میرے میری کیسے ہوگا جان پہچان سے ہوتا ہے کیا بچہ اچھا چلیے آگے کیا ہوا تو جواب میں فرشتہ کہتا ہے لوکا ون کی تھرٹی فائیو میں اور فرشتہ نے جواب میں اس سے کہا کہ رول قدس تجھ پر یہاں اردو میں لکھا ہوا نازل اور انگریزی میں ہے کہ وہ اوپر آئے گا تیرے اوپر آئے گا اور خدا ون تعالی کی قدرت سے تجھ پہ سایہ ڈالے گی اور اس کے سبب وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا تو اب یہاں کیوں کہ یہاں کلچر یہاں کا ایسا ہے تو انہوں کے نازل ہوگا وہ نازل ہوگا اور خدا کی قدرت سے تجھ پہ سایہ ڈالے گا اور اس کے سبب وہ مولود ہوگا خدا, خدا کا بیٹا کہلائے گا اب یہ خدا کا بیٹا کیوں کہ سمجھ میں نہیں آ رہا مریم کیا کیسے لڑکا ہو گیا یہ حصل پورا ڈسکشن تو میں اللہ نے قرآن میں کیا کہا تھا کن فیقون تو میں آپ کو تھوڑا سا یہ سمجھا دوں کہ اس کن فیقون کو بھی سمجھ لیں آپ سورہ السرا سیونٹین ہے اس کی پچاسی کا ای عَنِ روح وہ تج سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں قُلِ روح مِنْ ربی رَبِّي وَمَا او مِنَ الْعِلْمِ من قَلِيلًا وہ تج سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ دے روح جو ہے میرے رب کے امر سے ہے اور تمہیں اس کا علم دیا گیا سوائے تھوڑا اب یہ میں بات آپ کو کیوں بتا رہا ہوں کیونکہ قرآن مجید میں میں نے شروع میں دو آیتیں پڑھی تھیں جس میں اللہ نے مریم میں روح بو کی بار بار وہ دو دفعہ دو آیتیں روح پو کی تو روپو کی کیا ہے وہ سمجھا رہا ہوں میں کون فیکون ہو جا تو کیسے ہوگا اب آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ خود دونوں سیکس کے ساتھ ہیں تو اللہ نے حکم کیا دینا ہے مریم کو یہ بتانا ہے کہ یہ تمہارے ساتھ ایسا ہوگا کیسے ہوگا کیونکہ وہ تو اپنے مول سمجھ رہی ہیں انہیں تو معلوم نہیں ہے مجھے کسی سے بڑھتے چھوڑے کیسے بشن نہیں چھوا نہیں میرے کیسے ہوگا تو روح میں آپ کو اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ قرآن مجید میں روحنے کو پیسے ہیں. روح ہے کیا روح جو ہے اللہ کہہ رہا ہے قول روح من عمر ربی اللہ جب امر کرتا ہے وہ روح آ جاتی ہے کسی بھی حکم کا وہ امر کا فیصلہ کرتا ہے وہ کہتا ہے جیسے وہ آئے فَإِدَا دا عَمْرًا فَإِنَّمَا فعن یقو فَيَقُون تو جب وہ کسی امر کا فیصلہ کرے گا یا پورا کرے گا وہ کہے گا ہو جا کیا ہو جا جو اس کو امر کروانا ہے تو روح آ جائے گی وہ ہو جائے گا جو بھی اس کو کروانا ہے جو بھی اس کو کروانا ہے اس کے لیے وہ کیا کہے گا ہو جا وہ ہو جائے تو روح آ جائے گی رو جائے گی جب میں کہوں روح پھوکی اللہ نے تو کچھ آپ یہ مجھے ایسے میں سمجھے وہ فیصلہ ہو عمر کا فیصلہ ہے تو مریم علیہ السلام کو پہلے تو یہ انفرمیشن دی جائے گی کہ تمہاری ساتھ کیسے ہوگا کیونکہ وہ پہلے تو انہوں نے کہہ دیں مجھے تو کسی بشر نے چھوہ نہیں ہے میری یہ کیسے ہو سکتا ہے تو اب ان کو یہ کس طرح پتہ چلے گا ان کی نفسیات میں روح پھوکنے کا مصدر ان کو یہ سمجھائے جا رہا ہے کہ کیسے ہوگا وہ دیکھی آگے سورہ مریم نائنٹین اس کی سکسٹین سیونٹین ایٹین قرفل کتابی مریم ادن تبدت تبدت من اہلیہ مکان شرکیہ فت خدت من دون خجاب روحنا فتح اللہ بشر صبیہ کولت اندر رحمانی من ان کنتا تقیا اور کتاب میں مریم کو یاد کرو جب اس نے اپنے اہل خانہ سے شرکی مکان پر علیحدگی اختیار کی بس اس نے یعنی مریم نے ان کے علاوہ یعنی اپنے اہل خانہ کے علاوہ حجاب پردہ کیا پس ہم نے اس کی طرف اپنی روح بھیجی بس اس کے لیے وہ ٹھیک ٹھاک مسلے بشر تھی اس یعنی مریم نے کہا بے شک میں تجھ سے اپنے رب کی پناہ چاہتی ہوں اگر تو پریزگار ہے ابھی یہاں تک میں ڈسکس کرتا ہوں پھر آگے چلتا ہوں دیکھیے پہلی بات تو یہاں پر یہ پتا اللہ کہہ رہا ہے یاد کرو کتاب میں مریم کو جب انہوں نے ایک ایسٹرن پلیس یعنی ایسٹ کی بات ہے ساتھ ساتھ میں ہمیں یہ بھی دیکھنا حضرت مریم ویسٹ کی عورت نہیں ہے مشرق کی ہے مشک ایک ہم سمجھتے ہیں سب ادھر عیسائی ادھر عیسائی ادھر ادھر پھینک رہے ادھر مشرق میں آؤ مشرق میں آئی وہ کہیں اور ایسی جگہ جہاں پر انہوں نے حجاب کیا اب حجاب ایک تو فزیکل حجاب ہوتا ہے اور ایک نفسیاتی حجاب ہے اب یہ خواتین ہیں انہوں نے فزیکل حجاب کیا ہوا ہے آپ نے بھی فزیکل حجاب کیا ہوا ہے لیکن نفسیاتی حجاب کیوں کر رہی ہیں وہ اللہ کے علاوہ اور اپنے اہل خانہ کے علاوہ اہل خانہ کون ہے قرآن مجید میں زکری السلام نے ان کی پرورش کری وہ ان کے اہل ہیں فیملی ان کی فیملی کون ہے مریم کی عمران ان کے والد ہیں ان کی اماں عمران کی بیوی علیہ السلام نے ان کی پرورش کری وہ ان کی فیملی ہے اور موسیٰ ہارون کے بہن بھائی ہیں قرآن کے اندر یہ ان کی فیملی ہے ان کو چھوڑ کر دوسروں سے انہوں نے وہ کیا پردہ حجاب لوگوں سے سمجھے ہجاب, ہجاب کا مطلب کہ دوسروں کی باتیں جو انہوں نے سننی ہیں لوگ لوگ کیسی باتیں کرتے ہیں ایسے اگر کوئی شخص ہو ہے نا ہے نا تو حجاب کرنا انہوں نے تو حجاب کر لیا انہوں نے تو جب انہوں نے حجاب کیا ان بھی باتوں کو نہیں سننا کہ میں جو کچھ بھی اللہ نے مجھے بنائے کیا ہونے والا ہے میں ساتھ جو کچھ بھی ہوگا اللہ کو انہیں رس پہنچا رہا تھا وہ کچھ نہ کچھ کمیونیکیشن میں تھی تب جب انہوں نے حجاب کر لیا تو اللہ کہتا ہے فرس اللہ الحا ہم نے اپنی روح کے پاس بھیج دی اب یہ روح جو آ رہی ہے یہ حضرت مریم کو یہ بتانے کے لیے آ رہی ہے حکم یہ کہ ان کے ایسا ہوگا بغیر کسی بشر کے چھوئے کسی بہت دوسری طرف سے آدمی کو چھوئے ان کے ایسا لڑکا ہوگا تو حکم کیا ہو گیا یا روح کا آتی ہے امر سے قُلِ روحوں میں نام نے اللہ کے امر سے آتی روح تو انہوں نے روح اللہ نے بھیجی عرص اللہ علیہ روحنا فتح صاحب وہ بشر کی مثل تھی روح اور وہ روح آئی حضرت مریم کے پاس ان کی نفسیات کے پاس ان کے پاس ان کے پاس آئی ربشاد کے مطلب ان کے پاس آئی ان کے پاس سامنے دیکھ رہی ہوں ان کے پاس آئی اور وہ کہتے ہیں وہ کہتی ہیں قالت انی اعوذ بالرحمن من ان کا ان کن تقیہ کہ اس نے کہا بے شک میں تجھ سے اپنے رب کی پناہ چاہتی ہوں اگر تو پریزگار ہے وہ مطلب باقاعدہ اس روح سے خوف زدہ ہو جاتی ہیں اور سمجھتی ہیں یہ کوئی غلط بات ہے ہی جو آیا مسلے بشر کے آ مجھے کوئی انفارمیشن دے رہا ہے یہ کوئی صحیح بات نہیں ہے تو روح جو ہے وہ روح آیات کی بس اس عمر کی بات کی ایسنس ہے جو وہ ان کو میسیج دیا جا رہا ہے کہ بغیر کسی کن فیکون سے بچہ کیسے ہوگا یعنی کیسے ہوگا تو پھر آگے دیکھئے اسے کنٹینیوٹی میں قَالَ اِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكْ لِأَحْبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيَّا پھر وہ یہ ہی کہتے ہیں قَالَ تَنَّا يَكُنُ لِي غُلَام وَلَمْ يَمْسَسْنِ بَشَرْ وَلَمْ أَكُبَغِيَا اس نے کہا بے شک تیرے رب کا میں رسول ہوں تاکہ تجھے جواز کیا ہوا لڑکا عطا کروں اور اس مریم نے کہا میرا لڑکا کیوں کر ہوگا کہ جبکہ مجھے کسی چھوہ تک نہیں اور نہیں میں بدکار ہوں تو رو جب آئی تو اس نے آ کے کہا کہ میں اللہ کا رسولوں رسول رو نے کہا ہے انما انا رسول رب بکتے رب کی طرف رب کا طرف سے میں رسول ہوں رسول روح روح جو رسول ہے اور یہ بتانے آئے کہ تمہیں تاکہ میں تو غلام کیا گرانڈ کروں بیٹا تو یہ مریم کو انفارمیشن دی جا رہی ہے کہ تمہاری لڑکا ہوگا یہ میں با, یہ بتانے آئے ہوں گرانڈ کرنے آئے ہوں بتانے آئے ہوں ایک طرح سے انفارم کرنے ہوں تمہاری ہوگا وہ کہتی ہے کیسے ہوگا میری مجھے تو کسی برس نے چھوا نہیں وہی جو ہم لوگ سمجھ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھے کسی نے چھو نہیں آپ سمجھنے بھی بات کو انہیں یہ اس بات کا علم تو ہے کہ میں ڈویل سیکس ہوں, مگر ان کے پتہ نہیں ان کو ان کو خود کو معلوم نہیں ہے وہ بار بار یہ کہہ رہی کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھے تو کسی بشن چھوا ہی نہیں سمجھنے بات کو تو یہ ان کے پاس پرسن آئی ان, کی پاس ان کو انفارمیشن دی رسول نے کہ تمہاری ہاں ایک اسی طرح غلام دینے آئے ہم تمہیں اب آگے دیکھیے تو اللہ کہتا ہے کہ اللہ جب وہ ہے ہیں ایسے کیوں کرو گا تو وہاں باقاعدہ سورہ مریم انیس سو اکیس شاید قَالَ کدا قَالَ رَبُّكِ ربو کی ربو کی ہوا علیہ حن و جال آیت علناس منا اس نے کہا ایسے ہی ہوگا بغیر چھوئے تیر رب نے کہا کہ یہ مجھ پر آسان ہے اور تاکہ ہم عیسیٰ کو لوگوں کے لیے ایک آیات نشانی اور اپنے پاس سے رحمت بنا دیں اور یہ امر پورا ہوگا ایسی ہی ہوگا یعنی بغیر چھوئے وے کسی بشر کے بغیر چھوئے تمہاری اسی طرح ایک لڑکا ہوگا اور اس کو میں آیت بنا دوں گا نشانی بنا دوں گا نشانی بنا دوں گا یعنی ایک ایسی نشانی یہ کہ بالکل یعنی کہ آپ اس جیسا کوئی اور دوسرا نہیں مثل ایک نشانی بن جائیں گے ایک مثال بھی ایک نشانی ہے آیت ہے اور رحمت بھی ہوگی ہوں میری طرف سے تو نام میں تو ایک بات طرح چل گئی تھی اب یہ پرو پروسیس میں رسول بھی رسول نے گیا کے بتا بھی دیا تمہاری ایسا ہوگا پھر بھی وہ کہہ رہی ہے کہ کیسے ہوگا پھر بھی اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم میرے اوپر یہ بہت آسان ہے ہوا علیہ ہائی جین میرے لیے آسان نہیں ہے اور ہم بنا دیں گے اس کو تیرے لیے ایک آیت عیسیٰ کو اور اور, اور ایک نشان آیت بنا دیں گے اور اور اپنے پاس سے رحمت بنا دیں گے اور یہ امر ہو کے رہے گا اسی طرح ہوگا بغیر چھوئے